बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लंदन से मैं हूँ शिराज खान। बिलाखिर वही हुआ जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था। 22 अप्रैल 2025 को पहलगाम हमले के बाद ये लग रहा था कि भारत मुसलसल पाकिस्तान को धमकियां दे रहा है, और इन धमकियों के का जो खदशा था वो उसके पस पर्दा ये अगराज व मकासद थे कि वो किसी लम्हे भी पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर, पाकिस्तान के सोइल के ऊपर जहरियत करेगा, हमला करेगा। और फिर रात की तारीकी में वही हुआ कि सिविलियन पॉपुलेशन को टारगेट किया गया और भारत ने एक बड़ा भरपूर पाकिस्तान पर हमला किया है। कश्मीर की लाइन ऑफ कंट्रोल कोटली या दीगर अजला की जो खबरें आप तक पहुंची हैं वो आपके सामने ही हैं। लेकिन यहाँ नई बात क्या हुई है? नई बात ये हुई है कि नीलम जलम प्रोजेक्ट जो एक बहुत रेड लाइन है वो भारत ने क्रॉस किया, उस पर हमला किया और उस मंसूबे को डैमेज किया है। बहुत सारे सिविलियन जो है वो शहीद हुए हैं। ओवरसीज़ में बसने वाले जितने भी पाकिस्तानी और ख़ास करके वो कश्मीरी जो आज़ाद कश्मीर से जिनका ताल्लुक़ है या मकबूजा कश्मीर से जिनका ताल्लुक़ है, वो बहुत ज़्यादा पिछले 24 घंटों में जब से ये हमला हुआ है परेशान हैं। और फिर ख़ास करके पाकिस्तानी जितने भी एक बहुत बड़ा मजबूत डायस्पोरा है बरतानिया के अंदर, वो नहायत तशवीश में मुब्तला हैं। रात उन्होंने जाग कर टीवी देख कर गुजारी है, न्यूज़ देख कर गुजारी है, और अपनी फैमिलीज़ को टेलीफोन कर करके हालात का पता चलाते रहे। आज़ाद कश्मीर की तो ये सूरत हाल थी कि चूँकि बिजली नहीं थी, बैटरियाँ मोबाइल की चार्ज नहीं हो सकती थी प्रॉपर तरीके से, तो वहाँ पर राब्ता जो है उस तरह नहीं हो रहा था। इब्तदाई तौर पर जब हमला हुआ तो राब्ता हुआ लोगों का अपने रिश्तेदारों के साथ। मैंने भी कोशिश की है, नकियाल आज़ाद कश्मीर से मैंने बात की है, नकियाल आज़ाद कश्मीर में मैंने बात की है, इसी तरह मीरपुर में, फिर मुजफ्फराबाद में, बाग में, मुख्तलिफ़ जगहों पर मैं कोशिश करता रहा हूँ कि हालात मालूम किए जाएँ कि लोगों के हालात क्या हैं, सेंटिमेंट क्या है। तो बहुत ज़्यादा लोग तशवीश में मुब्तला थे। और फिर जिस तरह हमला हुआ और पूरी रात मतलब मतअद्दद हमले किए गए, और ये जो इंटरनेशनल बॉर्डर की वायलेशन हुई है वो बहुत ही ज़्यादा फ़िक्रमंद की बात है। चूँकि अब पाकिस्तान के रिएक्शन पाकिस्तान के ऊपर, चूँकि पाकिस्तान की सलामती के ऊपर, पाकिस्तान के दिफा के ऊपर, पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर हमला हुआ है, तो पाकिस्तान ने अपना एक भरपूर जवाब देना है। और अगले 24 से 36 घंटे ऐसे ही लग रहा है कि पाकिस्तान जो है रिटेलिएट करेगा। पाकिस्तान क्या कर सकता है? पाकिस्तान बगलियार डैम के ऊपर, मेरी जो रीडिंग है वो ये है कि बगलियार डैम के ऊपर वो हमला करेगा। इसी तरह इंडिया के अंदर चूँकि पाकिस्तान के सियालकोट, शेखुपुरा, बावलपुर, मलिदके को बड़ा यानी टारगेट किया है इंडियन जो वहाँ से जो मिसाइल मारे दागे गए हैं, उन्होंने टारगेट किया है मौलाना मसूद अज़हर जो जमात दावा के हेड है, उनकी फैमिली के 10 अफराद और जो शहीद हुए हैं। इसके अलावा जो उनका मदरसा था वो उसको मस्मार कर दिया गया है, वो बुरी तरह तबाह बर्बाद हो गया है। इसी तरह मौलाना मसूद अज़हर तो महफूज रहे, लेकिन उनकी बहन और बाकी रिश्तेदार जो है, बीबीसी पर भी ये खबर शाया हुई है कि वो ये कह रहे हैं कि मेरे 10 रिश्तेदार इसमें जो है वो शहीद हुए। इसी तरह कोटली में मस्जिद अब्बास पर हमला हुआ, मुजफ्फराबाद में मस्जिद बिलाल पर हमला हुआ। अभी बहुत सारी तफसीलात आनी बाकी हैं, बहुत सारे इमेजेस बाकी हैं, लेकिन जो सवाल पैदा ये होता है कि पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा और ये जंग बढ़ने का ख़तरा है। मुझे लगता यही है कि भारत की इंटेंशन या मोदी की इंटेंशन जंग को बढ़ाना नहीं थी, बल्कि हमला करके अपना जो नाकामियां हैं पहलगाम हमले की, ना कोई शवाहिद इंटरनेशनल सतह पर पेश कर सके, ना ही वो 4 लोग जो दहशत गर्दी करके चले गए
ان کی وہاں پیشگی کوئی اطلاع ان کو مل سکی. 9 لاکھ فوج وہاں پر ریگولر موجود ہے. ان کو پتہ نہیں چلا کہ یہ ٹورسٹ علاقہ ہے جس میں ان کا ایک ایئر فورس کا ریسنٹلی میرڈ کپل بھی موجود ہے. وہ بھی اس حملے میں ہلاک ہوا. پھر ایک نیپالی باشندہ تھا. تو 29 لوگ جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے اس دہشت گردی کے حملے میں. ایک کشمیری جو ان کو اسسٹ کر رہا تھا وہ بھی اس میں شامل تھا مرنے والوں میں، ہلاک ہونے والوں میں. تو یہ چیزیں نہ ثبوت ہے، نہ ہی حملے کو روک سکے، نہ ہی پاکستان نے بار بار اس کی مذمت کی ہے، ہم نے بھی مذمت کی ہے، لیکن کسی طور پر بھی کسی کی کوئی بات مجھے نہیں لگتا کہ بھارت نے خاطر میں لائی. اور ایسا لگتا ہے کہ اس نے امریکہ کو جے ڈی وینس کے ذریعے بتا دیا تھا کہ ہم حملہ کریں گے، دوسرے ممالک کو بھی بتا دیا تھا، اعتماد میں لے لیا تھا کہ ہم حملہ کریں گے. اور حملے کی صورت میں آپ یہ ہو سکتا ہے کہ اسرائیل نے، چونکہ اسرائیل بھارت کی حمایت میں بالکل کھلم کھلا اس نے اعلان کر رکھا ہے. اور یہ مغربی میڈیا کو اگر آپ دیکھیں تو بار بار پاکستان کے اوپر وہ خواجہ محمد آصف وزیر دفاع کا بیان چسپاں کیا جا رہا ہے کہ اس نے خود مانا ہے کہ 30 ایئر سے ہم یہ ڈرٹی ورک دہشت گردی کا کر رہے ہیں. حالانکہ خواجہ آصف کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھا. اس پر میں نے بھی اعتراض کیا، ہمارے ہاں بہت زیادہ اعتراض ہوا. اور پھر سیکیورٹی کونسل کے اندر بھارت نے خواجہ آصف کا یہ بیان ایک ثبوت کے طور پر پیش کیا کہ آپ کا وزیر دفاع خود مان رہا ہے کہ ہم دہشت گردی پچھلے 30 سالوں سے کروا رہے ہیں یا ہم یہ ڈرٹی کام کر رہے ہیں. تو یہ بار بار بتایا جاتا ہے. پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے امداد بند کر دی تھی پہلے دور میں پاکستان کی. ان پر الزام لگا تھا کہ ہم دہشت گردی کرواتے ہیں. پھر جنرل مشرف کو بھی کوٹ کیا گیا. پھر بہت سارا میڈیا جب بھی بات کرتا ہے تو وہ بلیو اس طرح پورٹریٹ کر رہا ہے جیسے پاکستان واقعی دہشت گردی کرواتا ہے اور ان کے ہاں ٹیرر کے جو ہے وہ ٹریننگ کیمپز ہیں. تو یہ ایک چیز جو ہے مجھے بہت ہی زیادہ جو ہے وہ بری لگی. البتہ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی فوج کس طرح اس کا جوابی حملہ کرتی ہے اور اس کے بعد انڈیا اور پاکستان کی یہ جنگ کسی دور تک جائے گی، یہاں تک ہی رک جائے گی. آئی ہوپ کہ یہ جنگ لمبی نہ ہو، چونکہ جنگیں جو ہیں وہ مزری لاتی ہیں، نسلوں کو تباہ کرتی ہیں. بھارت نے پہل کی ہے، بھارت نے جارحیت کی ہے، اس کا جواب پاکستان کو دینا ہے. لیکن محدود پیمانے پر اگر دیں گے تو یہ جنگ شاید رک جائے. اگر زیادہ لمبا کچھ ہو گیا تو اوبویسلی مجھے یہ لگتا ہے کہ دلی تک جائیں گے، پاکستان اپنے ٹارگٹ آئیڈینٹیفائی کرے گا، اچیو کرے گا، کہیں بھی جا سکتا ہے، کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے. تو پاکستان حملہ جب کرے گا تو انڈیا کا کیا رسپانس ہوگا اور ہماری کیپیبلٹی کتنی ہے، وہ گوری میزائل، وہ سارا ڈیفنس جو ہم نے اکٹھا کیا ہوا ہے یا رکھا ہوا ہے، وہ اب لوگوں کا پریشر تو یہی ہے کہ ہمیں ایک بھرپور جواب دینا چاہیے. ہماری فالٹ لائن ہے، ہم سیاسی طور پر تقسیم ہیں، انتشار کا شکار ہے. لیکن دوسری جو بات ہے ہماری معیشت کمزور ہے، ہمیں اس کو بہتر کرنا ہوگا. اور ملی یکجہتی جو ہے وہ اس وقت بہت ہی زیادہ ہے کہ سیاسی طور پر ہم اپنے دفاع کے جو ادارے ہیں اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور اپنے جو باہم اختلافات ہیں ان کو بھول جائیں اور قومی اور یہ ملی یکجہتی کی خاطر ہم ملک کے دفاع کے لیے ہر وقت جو ہے وہ کوشش بھی کریں اور اپنا جو بھی انپوٹ ہوتا ہے اس میں ڈالیں اور اس کی حمایت کریں، سپورٹ کریں. آج کے لیے بس اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ پاکستان اور اہل پاکستان کی حفاظت کرے. ایل او سی پر جو لوگ رہ رہے ہیں آزاد کشمیر میں، میرا کشمیر ہے، اس کشمیر میں جب بھی کوئی 76 سالوں سے انڈیا پاکستان کے درمیان کوئی ٹینشن بنتی ہے تو سب سے پہلے خون جو ہے وہ کشمیریوں کا بہتا ہے. تو مجھے اپنے کشمیر کی اس سوئل کا ہمیشہ خیال رہتا ہے، اس کے لیے آواز بھی اٹھاتا ہوں. لیکن کیا کریں کہ اب صورتحال ہی ایسی ہے. تو آئی ہوپ کہ کشمیر کے لوگ بھی اس وقت پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور پاکستان کے دفاع کے لیے وہ پاکستان کی حمایت کریں گے.
اپنے جو اختلافات ہیں ان کو بھلا دیں گے. آزاد کشمیر کی جو لیڈرشپ ہے اس وقت وہ بھی لوگوں کو موبلائز کرے گی، اور آزاد کشمیر کے وہ لوگ جو محب وطن ہیں وہ بھی اپنا کردار ادا کریں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.